أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقضوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت، ہماری اور آپ کی ہر ایک اور ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا. اس کی اپنی بندگی کا طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی سنت اور شریعت کی شکل میں سکھلایا. اسی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا، اور اس مقصد کے پورا کرنے یا اسی بندگی پر دنیا میں ایک بہترین زندگی دینے کا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے مالا مال کرنے کا وعدہ فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی کچھ اس انداز میں تبلیغ فرمائی، کچھ اس انداز میں وضاحت فرمائی کہ یہ دین ہمیں ہماری اپنی دنیا سے الگ بھی نہیں کرتا، اور وہیں یہ دین ہم اور آپ کو اس دنیا میں رہ کر دنیا دار بننے کے بجائے آخرت کی فکر کرتے ہوئے جینے والا مسلمان بناتا ہے. حاضرین جمعہ، صحیح مسلم کی ایک روایت ہے جس میں حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ آیا ہے. یہ واقعہ آپ حضرات نے بھی بارہا سنا ہے.
حضرت حنظلہ خود راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ میری ملاقات حضرت ابوبکر صدیق سے ہوئی. حضرت ابوبکر نے مجھ سے پوچھا کہ اے حنظلہ، کیا حال چال ہے، کیسے ہو؟ تو حضرت حنظلہ نے کہا کہ حنظلہ کا حال تو یہ ہے کہ اسے لگتا ہے کہ وہ منافق ہو گیا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعجب سے پوچھنے لگے کہ کیوں ایسا کہہ رہے ہو؟ اپنے بارے میں نفاق والی بات بہت بڑی بات ہے، کیوں ایسا کہہ رہے ہو؟ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق کے سامنے کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ جب تک ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں رہتے ہیں، اللہ کے نبی ہمیں جہنم کا تذکرہ کر کے ڈراتے ہیں، جنت کا تذکرہ کر کے ترغیب دلاتے ہیں، تو ہمارا دل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہوئے پوری طرح دین کی تڑپ میں یا دین سے لگاؤ محسوس کر رہا ہوتا ہے. لیکن جب اللہ کے نبی کے پاس سے نکل کر ہم اپنے گھر بار آتے ہیں، اپنی بیویوں سے قربت اختیار کرتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ لاڑ و پیار کرتے ہیں، اور ایسے ہی اپنی زمین جائیداد کے ساتھ ہمارے معاملات ہوتے ہیں، تو یہ کیفیت محسوس ہوتی ہے کہ ہمارے اپنے دل جو اللہ کے نبی کی مجلس میں رہتے ہوئے تھے، اب وہ دل ویسے نہیں رہ گئے. وہ دل جو اللہ کے نبی کی مجلس میں رہتے ہوئے تھے، یہاں پہنچنے کے بعد انکرنا انفسنا، ہمیں اپنے نفس بدلے ہوئے نظر آتے ہیں، ہمارے دل بدلے ہوئے نظر آتے ہیں. اور یہ دلوں کا جگہ بدلتے ہی دل کا بدل جانا، مجلس بدلتے ہی دل کی کیفیتوں کا بدل جانا، مجھے لگتا ہے کہ یہ نفاق ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حنظلہ سے کہا کہ اے حنظلہ، جو کیفیت تم بتا رہے ہو، یہ کیفیت تو ہمارے اپنے دلوں کی بھی، یہ تو ہم پر بھی یہی کیفیت رہتی ہے کہ نبی کی مجلس میں رہیں تو یہ کیفیت، لیکن وہاں سے نکل آئیں اپنے گھر بار کاروبار میں الجھ جائیں تو پھر دل کی دنیا بدلی نظر آتی ہے. چلو چل کے پوچھتے ہیں اللہ کے نبی سے کہ مسئلہ کیا ہے. گئے حضرت حنظلہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی، نافق حنظلہ، اللہ کے نبی مجھے لگتا ہے کہ حنظلہ منافق ہو گیا ہے. اللہ کے نبی نے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہے. حضرت حنظلہ نے ساری بات بتائی کہ یہ ہماری جو دلوں کی بدلتی کیفیت ہے، آپ کے پاس آپ کی مجلس میں جنت کے تذکرے کے وقت، جہنم کے تذکرے کے وقت، اور دین کی باتیں سنتے سناتے وقت جو کیفیت رہتی وہ الگ ہے، اور وہی ہم اپنے گھر بار کاروبار اپنے آل و اولاد میں چلے آتے ہیں تو ہماری دنیا بدلی نظر آتی ہے، اور دل کے اس بدلنے کو مجھے لگتا ہے کہ نفاق ہی ہمیں سمجھنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری بات سن کر کہا. صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ میں یہ بات ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ حنظلہ سنو، اگر تمہاری حالت ہر وقت وہی رہے، ہر وقت تمہارے دین کی محبت کا، دینداری کا لیول وہی رہے، وہ جو کیفیت تم میری مجلس میں دیکھتے ہو، اگر اسی کیفیت پر تم برابر قائم رہے نا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگے رہے نا، تو پھر تمہاری کیفیت ایسی ہو جائے گی، تم اتنے نیک ہو جاؤ گے کہ فرشتے تم سے زمین پر اتر کے آ کے مصافحہ کیا کریں گے، تمہارے اپنے بستروں تک آ کر تم سے ملاقات کریں گے، تمہارے راستوں میں مل کر تمہیں سلام کریں گے، مصافحہ کریں گے، تم اتنے بہت زیادہ نیک بندے بن جا سکتے ہو. لیکن اے انزلہ، مسئلہ یہ ہے، سنو کہ ساعتن و ساعہ، ساعتن و ساعہ، ساعتن و ساعہ، کہا حنظلہ سنو، ایمان کا معاملہ ہی ایسا ہے کہ کبھی ذرا ادھر ہوتا ہے آدمی، کبھی ادھر ہوتا ہے. ایمان اصل میں اسی چیز کا نام ہے. حاضری گرامی قدر، یہ جو حدیث ہے نا، آج میری اور آپ کی عملی زندگی سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. یہ حضرت حنظلہ جو بات کر رہے ہیں نا، یہ حضرت حنظلہ کی نہیں، ابوبکر نے تو کہا میرے دل کی بھی یہی کیفیت ہوتی ہے. اور سچ پوچھے تو ہم میں سے ہر آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ ہاں ہماری بھی یہی کیفیت ہوتی ہے. جب قرآن کا کوئی درس سنتے ہیں، کوئی درس حدیث سنتے ہیں، کوئی خطبہ جمعہ سنتے ہیں، کوئی پروگرام اٹینڈ کر کے کوئی واعظ و نصیحت سنتے ہیں، گھر میں کبھی قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے کچھ آیات کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں، غرض یہ ہے کہ دین کی کوئی مجلس، کوئی مناسبت آتی ہے تو دل کے اندر ایسی کیفیت روحانیت کی محسوس ہوتی ہے کہ واقعی معنوں میں لگتا ہے کہ یہ دنیا سب کچھ بیکار ہے، کچھ نہیں اس دنیا کے اندر، دل یہیں لگا رہے، ہم اسی کے ہو کر رہ جائیں، یہ سب چاہتے ہیں.
لیکن جیسے ہی مجلس سے باہر نکلے، خطبہ ختم، درس ختم، یا ہم کچھ سن رہے ہیں دین کی بات وہ ختم ہوئی، دوستوں سے میل جول ہوا، گھر میں کھانے پینے میں، کاروبار میں ہم گئے، ہمارے دل کی دنیا اچانک سے بدل جاتی ہے۔ یہ حضرت حنزلہ کا جو سوال ہے، یہ ان کا اپنا سوال نہیں ہے، یہ حقیقت میں یوں سمجھیے ایمان والے کے ایمان کا ایک تجربہ ہے۔ اہل علم نے یہ بات لکھی ہے قرآن و سنت کی آیات اور احادیث کی روشنی میں۔ ایمان جسے کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایمان ایسا ہی رکھا ہے کہ الایمان یزید و ینقص، یہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے، یہ ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے۔ اور اصل میں یوں کہیے، جو بندگی کا امتحان ہم اور آپ دے رہے ہیں نا، اس دنیا میں ہم سب اللہ کی بندگی کر رہے ہیں، اور یہ بندگی کوئی سیدھا راستہ صرف نہیں ہے کہ آسانی سے ہم طے کر لیں گے، یہاں ہمیں بہکانے، بھٹکانے، غافل کرنے والے بہت سارے اسباب اللہ نے دنیا کے اندر رکھے۔ ابلیس اور اس کی پوری ذریت، اس کا لشکر ہمارے پیچھے لگا، اور دنیا کی یہ ساری رنگینیاں ہمارے پیچھے لگیں، خواہشات کا ایک سلسلہ وہ ہمارے پیچھے لگا ہے، دل و دماغ کے اندر دنیا کی یہ ساری چیزیں جو ہم نے بٹھا لی، یہ سب ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی سے پھیرنا چاہتے ہیں۔ ایمان نام ہے اس بات کا کہ آدمی کا ایمان اگر گھٹتا ہے تو بڑھنا بھی چاہیے، آدمی کا ایمان کبھی اس سے متاثر ہوتا ہے تو کبھی اس سے متاثر ہونے کے بجائے ان کو ہرانا بھی چاہیے۔ زندگی اصل میں ایسی ہی گزرتی ہے جہاں آدمی اس اونچ نیچ کا شکار ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، بعض اہل علم نے آج کے دور کی ایک مثال رکھ کر کہا کہ آدمی کے زندہ ہونے کی علامت یہ ہے کہ جب آپ ہارٹ بیٹ کو دیکھیں تو مانیٹر پہ وہ لکیر جو اوپر نیچے چلتی رہنی چاہیے، جس دن لکیر وہ سیدھی ہو گئی تو آدمی کی زندگی ختم، آدمی کا دل کام کرنا بند کر گیا۔ کہا ایمان کا معاملہ بھی کچھ ایسے ہی چلتا ہے کہ آدمی اونچ نیچ کے ساتھ چلتا رہتا ہے۔ اللہ کے نبی نے حضرت حنزلہ کی اس اشکال کو سب سے پہلے تو یہ بتا دیا کہ ڈرو نہیں، یہ نفاق نہیں ہے، ڈرو نہیں، یہ نفاق نہیں ہے، یہ ڈرو ڈرنے کی بات نہیں، نفاق اس کو نہیں کہتے۔ نفاق کی وضاحت تو اللہ کے نبی نے بتائی نا، سب سے پہلے تو یہ بتائی کہ آدمی ایک تو عقیدے کا نفاق رکھتا ہو کہ اندر سے ایمان ہے ہی نہیں آدمی کا، صرف ظاہر میں ایمان دکھاتا ہے، کلمہ زبان سے پڑھتا ہے، دل میں اسے کوئی ایمان اور یقین نہیں، یہ نفاق ہے۔ اور یا پھر عمل کا نفاق یہ ہے کہ منافقوں والے اعمال کرے، بات کرے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے، امانت دار اور امانت رکھی جائے تو خیانت کرے، اور جب کسی سے جھگڑے تو گالی گلوچ کرے، بد زبانی کرے۔ یہ ساری نفاق کی علامتیں ہیں۔ یہ جو کیفیت تم بتا رہے ہو، یہ کیفیت نفاق نہیں۔ اللہ کے نبی نے سب سے پہلے ان کے سامنے تسلی کی بات کہی، اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے جو بات کہی بڑی اہم بات ہے جو ہم اور آپ کو آج اس خطبے سے سیکھ کر جانی، وہ بات کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا دیکھو، تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ ایماندار ہو یا ایمان والا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی ہمیشہ صرف اوپر چڑھتا ہی چلا جائے، کبھی پیچھے نہ ہٹے، آدمی کا ایمان ہمیشہ اس کا گراف اوپر کی طرف، اونچائی کی طرف جاتا رہے، کبھی نیچے نہ گرے، تو تمہارا ایسا سمجھنا غلط ہے۔ اگر بات ایسی ہی ہوتی کہ آدمی صرف اوپر ہی اوپر جا رہا ہے، کوئی گناہ نہیں ہو رہا ہے، کوئی غلطی نہیں ہو رہی ہے، کوئی کوتاہی نہیں ہو رہی، اور گناہ تو دور کی بات ہے، آدمی مباح کاموں کی طرف بھی نہ جائے، بیوی بچوں کی طرف بھی نہ جائے، تو ایسا سمجھنا تمہارا صحیح نہیں ہے۔ یاد رکھو ایک بات کہ اس دین کو اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت سے جوڑا ہے، اور انسان کی فطرت میں اگر کمی کوتاہی ہے تو آدمی کا دین بھی کمی کوتاہی کا شکار ہوتا رہے گا۔ یہ مسئلہ تمہیں سمجھنا چاہیے۔ ہاں، تم اگر دینداری کا مطلب یہ سمجھتے ہو کہ آدمی اتنا نیک ہو جائے کہ زندگی میں کبھی ذرا برابر کمی نہ آئے، اور ہر وقت اس کے ایمان کا لیول، ایمان کا درجہ ایک ہی رہے، تو پھر سمجھ لو یہ تو وہ درجہ ہے کہ جو کسی کو نصیب ہو، یا پھر یہ کہ وہ درجہ ہے جہاں پہنچنے کے بعد پھر آدمی انسان نہ ہو کر فرشتوں کے برابر پہنچ جائے، جہاں فرشتے آ کر اس سے مصافحہ کیا کرے، ملاقاتیں کیا کرے۔ حاضری گرامی قدر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو حدیث مبارک ہے، اس حدیث کی روشنی میں آج آپ کے سامنے دو اہم سبق رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا سبق یاد رکھیے کہ بہت سارے لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہیں کہ دیندار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا دنیا سے تعلق ہی نہیں رہنا چاہیے۔ پہلی غلط فہمی لوگوں،
دیندار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل میں ہمیشہ صرف جنت اور جہنم کا تذکرہ ہونا چاہیے، دل و دماغ میں جنت اور جہنم ہمیشہ حاوی رہنی چاہیے، اور اگر یہ نہیں ہے تو آپ کا ایمان گویا ایمان نہیں ہے۔ یاد رکھیے، اگر کوئی بندہ اتنا نیک ہے کہ اس کے دل میں ہمیشہ آخرت کی فکر رہتی ہے تو بندہ نیک ہے، یہ اس کو اللہ تعالیٰ کی دین ہے۔ لیکن اگر کبھی آدمی وقتی طور پہ جنت کی طرف سے آدمی مشغول ہو جاتا ہے اپنے بال بچوں میں، اپنے کاروبار میں، جب تک کہ وہ حرام اور ناجائز کام تک نہ جائے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا ہونا کچھ غلط نہیں۔ یعنی یہ ضروری نہیں کہ آدمی ہر دم صرف آخرت کی ہی بات کرے، آدمی اگر چند لمحات کے لیے اپنی دنیا کی بات دنیا کے لیے کرے، جس میں حرام نہیں، ناجائز نہیں، گناہ کی بات نہیں، اللہ کی نافرمانی کی بات نہیں، جو جائز دنیا ہے، جو حلال دنیا ہے، جو مباح دنیا ہے، جو دنیا کا وہ درجہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم سب سے جوڑ کے رکھا ہے، والدین ہیں، اولاد ہیں، بیوی بچے ہیں، ہمارے اور آپ کے متعلقین ہیں، یہاں اگر کچھ وقت لگتا ہے، یہاں کچھ ہماری مصروفیت جاتی ہے، تو اسے دین کے خلاف سمجھنا یہ غلط ہے، اسے دین کے خلاف سمجھنا یا دینداری کے خلاف سمجھنا غلط ہے۔ اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ دینداری یہ نہیں کہ ہمیشہ صرف آپ آخرت کی بات کریں، یہ غلط ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ صرف آخرت کی بات کریں، میاں بیوی آپس میں ہیں تو محبت کی بات نہ کر کے میاں بیوی بھی صرف آخرت کی فکر کریں، اسلامی شریعت یہ نہیں۔ اولاد اور والدین ہیں، اپنے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ محبت اپنائیت کی بات کریں، یہ جائز نہیں، یہاں بھی آخرت ہی کی صرف بات کرنی چاہیے، اسلامی شریعت نے کہا یہ ہونے والی بات نہیں۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ان تین صحابہ کو سکھائی جو تین صحابہ اللہ کے نبی کے گھر آئے تھے اللہ کے نبی سے کچھ سوالات کرنے کے لیے۔ اللہ کے نبی موجود نہیں تھے تو تینوں صحابہ نے گھر میں موجود امہات المومنین سے پوچھا کہ اللہ کے نبی کتنی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا کیا حال ہے؟ انہوں نے جب یہ بات پوچھی تو امہات المومنین نے بتایا کہ اللہ کے نبی گھر میں کتنی عبادت کرتے ہیں۔ اب یہ تین صحابہ ایسے ہیں جنہوں نے باہر کی دنیا میں اللہ کے نبی کی عبادت دیکھی ہے، مسجد میں آپ کتنی عبادت کرتے ہیں، گھر سے باہر آپ کے معمولات کیا، ان کو پتا ہے۔ اب ان معمولات کے ساتھ گھریلو زندگی میں اللہ کے نبی کی عبادتوں کا تذکرہ سنا، کأنہم تقالوہا، ان کو لگا کہ ہم جو عبادت کرتے ہیں اللہ کے نبی کی عبادت کے مقابلے میں تو کچھ نہیں، بہت تھوڑی عبادت ہم کر رہے ہیں، اب اللہ کے نبی کے قریب تک ہمیں عمل کرنا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے، تو کیا کریں گے؟ تینوں نے ایک ایک ارادہ کیا۔ ایک نے کہا میں آج کے بعد دن کے اوقات میں ہمیشہ روزے سے رہوں گا، بغیر روزے کے میرا ایک بھی دن نہیں گزرے گا، یہ دینداری کا ایک درجہ ہے۔ دوسرے نے کہا کہ میں رات میں سونا چھوڑ دوں گا، رات بھر پھر لمبی لمبی نمازیں صرف پڑھتا رہوں گا۔ تیسرے صاحب نے آ کر کہا، صحابی نے کہا میں کام کروں گا کہ میں شادی ہی نہیں کروں گا، کیوں؟ شادی کروں گا، شادی سے بیوی زندگی میں آئے گی، اس کے حقوق، اس کی ذمہ داریاں، پھر اللہ کرے اولاد ہوگی تو اولاد کے حقوق، ان کی ذمہ داریاں، پھر میاں بیوی کو بھی، بیوی اور بچوں کو کھلانے پلانے کے لیے مجھے محنت کرنا پڑے گا، بازار جانا پڑے گا، بڑی مصروفیت والی زندگی ہوگی، دینداری نہیں رہ جائے گی، دین کے لیے وقت کم ہو جائے گا۔ یہ ان کی سوچ ہے، یہ ان کی سوچ ہے کہ دین کے لیے وقت ناکافی ہے ہماری زندگی کا، اس لیے ہم یہ دنیا چھوڑ کر اللہ کی دینداری کریں گے، اللہ کی بندگی کریں گے۔ یہ تو چلے گئے تینوں یہ بات کہہ کر، اللہ کے نبی واپس لوٹے تو امہات المومنین میں سے جنہوں نے بھی ان سے بات کی تھی، اور حضرت ام سلمہ غالباً تھی، انہوں نے بتا دیا کہ اللہ کے نبی آپ کی غیر موجودگی میں تین لوگ آئے تھے اور یہ بات ہوئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے کو ہلکے میں نہیں لیا، اس کو معمولی نہیں سمجھا اللہ کے نبی۔ فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی، کہا مجھے بتایا گیا ہے کہ تین لوگ آئے تھے اور انہوں نے ایسے ایسے ارادہ کیا ہے، دیکھو اگر دینداری کا کوئی معیار ہے تو وہ میری زندگی، تم میں سے کوئی سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے تو میں ہوں، اور تم میں سے سب سے زیادہ کوئی اللہ سے کا تقویٰ رکھنے والا ہے تو میں ہوں، اس لیے اگر دینداری، اپنے آپ کو دیندار بنانے کا کوئی معیار طے کر رہے ہو، من مانے من چاہے طریقے سے دینداری کا کوئی معیار نہ طے کرو، میری زندگی دیکھو میں کس معیار پہ جا کے عبادت کرتا ہوں، بندگی کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے اپنے بارے میں پیش باتیں بیان کی، کہا دیکھو میرا معاملہ یہ ہے کہ میں سب سے پہلے تو یہ کہ رات میں
پوری رات کبھی میں عبادت نہیں کرتا، میں رات میں سوتا بھی ہوں اور رات میں عبادت بھی کرتا ہوں، رات میں سوتا بھی ہوں، جسم کو جو ضروری آرام ہے وہ بھی دیتا ہوں، رات میں عبادت بھی کرتا ہوں، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں روزہ رکھتا بھی ہوں عام دنوں کے اندر، رمضان کے نہیں، رمضان کے روزے تو سب پہ فرض ہے، لیکن یہ عام دنوں کی بات کہ میں روزے رکھتا بھی ہوں، بعض دن میں روزے چھوڑتا بھی ہوں، مسلسل ہر دن روزہ رکھنا تو یہ میری میں بھی نہیں رکھتا ہوں۔ اور تیسری بات کہی تزوج النساء، تم دیکھ رہے ہو کہ میں نے شادی کی ہے، بلکہ شادیاں کی ہوئی، کئی کئی عورتوں سے میری شادی ہے، تو اب یہ بتاؤ مجھ سے زیادہ آگے بڑھ کر اگر دیندار بننا چاہو گے، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، میرے طریقے پر دیندار بنو گے تو دیندار بنو گے، میرے راستے سے ہٹ کر جا کے دیندار بننا چاہو گے تو یہ دینداری نہیں ہے، اس کو غلو کہتے ہیں۔ غلو کیا ہے؟ غلو یہ ہے کہ کتاب و سنت میں دینداری کا جو درجہ رکھا گیا ہے وہاں نہ رکھ کر آدمی اس سے زیادہ دیندار بننے کی کوشش کرے، اور جب کبھی آدمی ایسا کرتا ہے نا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بڑے صاف الفاظ میں ارشاد فرمائی، صحیح بخاری کی روایت میں اللہ کے نبی نے بات بیان فرمائی، کہا ان الدین یسر، یہ دین اللہ تعالیٰ نے آسان بنایا، کس معنی میں آسان بنایا ہے، اللہ نے جو بھی فرائض رکھے، واجبات رکھے، اور اللہ تعالیٰ نے جو بھی حکم دیا، جن چیزوں سے منع کیا، اس میں بندے کے حالات، اس کی اپنی دنیا کی حاجتیں، ضرورتیں، سب کا لحاظ ہے، پوری طریقے سے ان کا خیال رکھ کر اس دین کو اللہ نے دین بنایا ہے، اور اگر آدمی سب کا لحاظ کرتے ہوئے دین پہ عمل کرے تو یہ دین بڑا آسان ہے۔ اب اگر کوئی آدمی یہ دین کی دی ہوئی آسانی قبول نہیں کرنا چاہتا ہے، بلکہ اپنے آپ پہ سختی کرنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ دنیا چھوڑ دے، دنیا کے معاملات سے دور ہو جائے اور دین پر عمل کرتے کرتے دینداری کے کمال کو پہنچ جائے، وَلَن يُشَادَّ دِينَ أَحَدٌ إِلَّا غَلَبَهُ، تو یاد رکھو دین کے ساتھ مقابلہ کرو گے تو تم دین پہ غالب نہیں آؤ گے، دین تم پر غالب آ جائے گا۔ اہل علم کا مطلب یہ کہ یہ تم سمجھو گے کہ دین کا کوئی مسئلہ مجھ سے نہیں چھوٹے گا، یہ نہیں ہوگا، الٹا عاجز تم آ جاؤ گے، کچھ نہ کچھ تم سے چھوٹتا ہی رہے گا۔ اس لیے تمہیں کرنا کیا چاہیے؟ سددو وقاربو، سددو وقاربو، کوشش یہ کرو کہ جو دین کا درجہ ہے اس میں جتنا کر سکتے ہو اتنا آگے جا کے کرو، فرائض تو سب کو کرنے، فرائض اور واجبات کی بات نہیں ہو رہی، فرائض اور واجبات سے آگے بڑھ کر جو سنتیں، جو نوافل ہیں، ان میں آدمی اتنا ڈوب جائے کہ اپنے گھر والوں کو وقت نہ دے، اپنے بچوں کو وقت نہ دے، اپنے متعلقین، اپنے کاروبار پہ نظر نہ ڈالے، ایسی دینداری کو دینداری نہیں کہتے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ حاضرین گرامی قدر، پہلی بات جو آج آپ کے سامنے میں ذکر کر رہا ہوں وہ یہ کہ دیکھو دینداری کے نام پر کچھ لوگ، یا پھر یہ کہ جیسے حضرت حنزلہ نے کہا، نفاق تو نہیں ہے کہ میرے دل میں دنیا میں جاتا ہوں تو میرا دل بدل جاتا ہے، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دیندار ہونے کا مطلب جائز اور مباح چیزیں اور اچھی چیزوں کو بھی نہ اپنایا جائے، یہ غلط ہے۔ اور دوسری اہم بات جو حضرت حنزلہ کے واقعے سے مجھ کو اور آپ کو سمجھ میں آنی چاہیے، جو ہمارے حالات کے حساب سے زیادہ مناسبت رکھتی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو حنزلہ، ایمان نام ہی اس چیز کا ہے کہ ساعت و ساعت، ایک گھڑی یہ ایمان گھٹتا ہے تو دوسری گھڑی یہ ایمان بڑھنا بھی چاہیے۔ یہ ایمان کسی ایک مقام پہ ذرا کمزور ہوتا نظر آتا ہے تو فوراً ہمیں اس کی بھی فکر کرنی چاہیے کہ یہ ایمان بڑھنا بھی چاہیے ہمارا اور آپ کا۔ ہمارا اور آپ کا مسئلہ یہ ہے، میں نے کہا نا، پہلی قسم کے وہ لوگ ہیں جو صرف چڑھنا جانتے، اور دوسرے ہم اور آپ جیسے لوگ ہیں وہ صرف اترنا جانتے، ہم صرف واپس آتے ہیں، کبھی ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر اس کی فکر ہوتی ہے۔ دیکھو ایک چھوٹی سی مثال دے کر آپ کو بتا، اللہ کے نبی نے کہا واد بھی سید حسن تب ہوا، گناہ ہو جاتا ہے تو فوراً اس کے پیچھے نیکی کرو تاکہ یہ نیکی اس گناہ کو مٹا لے، زندگی میں کبھی اس کی فکر ہمیں ہوتی نہیں۔ بات سمجھنے کی کوشش کرے، حضرت حنزلہ کو اللہ کے نبی نے جو سمجھایا وہ کیا تھا؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ساعتوں و ساعت، ایک گھڑی یہ ایمان گھٹتا بھی ہے تو دوسری گھڑی یہ ایمان بڑھتا بھی ہے۔ بالفاظ دیگر یوں کہیے، ایک گھڑی اللہ نہ کرے ہمارا ایمان گھٹ رہا ہے کسی وجہ سے، ذرا ہم مشغول ہو گئے، مصروف ہو گئے، یا اللہ نہ کرے اگر گناہ بھی ہم سے ہو گئے، تو دوسری گھڑی ہمیں اس کی فکر کرنی چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کو بڑھائیں گے، ہم نے اپنے ایمان کی اصلاح کریں گے، ہم اپنے ایمان میں ترقی کی فکر کریں گے۔ یہ دوسری بڑی غلطی جو ہمارے سماج میں پائی جاتی ہے، جس کی اصلاح اس حدیث میں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ بندے کو چاہیے کہ بندہ اس کا خیال رکھے کہ میں اپنی زندگی میں
کیا صورت حال اس پہ گزر رہی ہو اس کی طرف سے چوکن نہ ہو. سبحان اللہ, سلف صالحین کے اقوال میں بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو میری اور آپ کی بڑی اچھے انداز میں تربیت کرتے ہیں. کہا بعض اہل علم نے کہ فقیہ کسے کہتے ہیں؟ فقیہ سمجھدار انسان یا علم والا, حقیقی علم والا کون ہے, حقیقی سمجھدار انسان کون ہے؟ کہا کہ وہ انسان ہے جو جانتا ہے کہ میری زندگی میں کیا چل رہا ہے, میرے دل پہ کیا کچھ گزر رہا ہے. یہ دنیا اگر ہمیں مشغول رکھی ہے, یہ مصروفیت وقتی طور پہ ہمیں مشغول رکھ سکتی, لیکن ہمیشہ کے لیے ہمیں غافل کر دے یہ مومن کا شیوا نہیں ہوتا. تھوڑی دیر کی غفلت کے بعد میرا اور آپ کا دل بیدار ہونا چاہیے, تھوڑی دیر کی مصروفیت کے بعد ہمارے اور آپ کے اندر کا ضمیر جاگنا چاہیے, تھوڑی دیر کی غفلت کے بعد ہم اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم آئے تو آخرت کے لیے, کہاں ہم دنیا میں الجھ کر رہ گئے. ہم تو آئے تھے کہ اس دنیا میں آخرت کی کھیتی کر سکیں, یہ کیا کہ 24 گھنٹے کے میں سے زیادہ تر وقت ہماری دنیا کے پیچھے لگا. یہ سوچنا ہم اور آپ کو چاہیے. سبحان اللہ, بعض سلف صالحین میں سے بعض نے کہا آدمی کے عقل مند ہونے کی یہ علامت ہے کہ وہ آدمی روزانہ سوچتا رہے کہ یہ دیکھ میں گھٹ رہا ہوں کہ بڑھ رہا ہوں, میں گھٹ رہا ہوں کہ بڑھ رہا ہوں, گزرتے دن کے ساتھ میں صرف گھٹ رہا ہوں یا پھر یہ کہ کسی دن بڑھ بھی رہا ہوں. اگر آدمی کو لگ رہا ہے میں صرف گھٹ رہا ہوں, صرف کمی آ رہی, صرف کمی آ رہی, تو آدمی کو پھر کوشش کرنی چاہیے بریک لگے. سب سے پہلے اپنے آپ کو روکے, آدمی اپنے آپ پہ قابو رکھے, اپنے معمولات میں بریک لگائے, دیکھے کہ مجھے دنیا میں جانا ہے لیکن اتنا بھی نہیں, مجھے اپنے بیوی بچوں کے لیے کرنا ہے لیکن اتنا بھی نہیں, مجھے اپنی دنیا کے لیے کرنا ہے لیکن اتنا بھی نہیں, مجھے اس دنیا کو اللہ نے حلال رکھا ہے لیکن اتنا بھی نہیں کہ میں اپنی دنیا ہی میں ڈوب کر رہ جاؤں. آدمی کو بہرحال یہ سوچنا چاہیے کہ یہ دنیا اچھی ہے جب تک یہ ضرورت بھر رہے, یہ دنیا اچھی ہے جب تک یہ آدمی کو اس کے مقصد وجود سے غافل نہ کرے. اور یہاں سے آدمی کو پلٹنے کی عادت ڈالنی چاہیے, یہاں سے آدمی کو واپس لوٹنے کی عادت ڈالنی چاہیے. آپ دیکھیں اسی زمین تجربہ ایک واقعہ آپ نے حضرت سلمان اور حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی سنا. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہاجر صحابی, حضرت ابو الدرداء انصاری صحابی. حضرت سلمان حضرت ابو الدرداء کے گھر مہمان ہوئے, حضرت سلمان حضرت ابو الدرداء کے گھر مہمان ہوئے, کئی باتیں انہوں نے دیکھی. سب سے پہلی بات دیکھی کہ حضرت ابو الدرداء ام دردا کی طرف سے غافل ہیں, میاں بیوی والے رشتے میں نزدیکی قربت کا کوئی معاملہ نہیں, حسن سلوک تو ہے لیکن میاں بیوی کے خاص تعلق کا موقع حضرت ابو الدرداء دیتے ہی نہیں, بیوی سے قریب نہیں جاتے. ایک بات. دوسری بات حضرت ابو الدرداء نے یہ دیکھی, حضرت سلمان نے دیکھی کہ ابو الدرداء روزے سے ہیں, سلمان کو کھلا رہے ہیں لیکن حضرت ابو الدرداء ساتھ میں کھانے کے لیے تیار نہیں, روزہ رکھے ہوئے. اور تیسری بات حضرت سلمان نے یہ دیکھی کہ رات میں مہمان کو تو سلا دیا, رات کے ابتدائی حصے ان سے ہی اٹھ کر عبادت کر رہے ہیں. حضرت سلمان نے تینوں باتیں کہیں, کہا دیکھو سب سے پہلے تو یہ کہ تم روزہ چھوڑ کر میرے ساتھ کھاؤ گے تبھی میں کھاؤں گا, دوسری بات یہ کہ مجھے سلا کر تم عبادت کرو یہ نہیں ہو سکتا, میرے ساتھ تمہیں بھی رات میں سو کر آرام کرنا پڑے گا. حضرت ابو الدرداء دوبارہ اٹھے, کھانے پھر ابھی سو جاؤ. رات کا آخری حصہ تھا تو حضرت سلمان نے حضرت ابو الدرداء کو اٹھایا اور نماز پڑھائی, اور اس کے بعد دوسرے دن صبح ایک بات حضرت سلمان نے حضرت ابو الدرداء سے کہی کہ دیکھو ابو الدرداء, تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے اس کا خیال رکھو, تمہارے جسم اور تمہاری آنکھوں کا تم پر حق ہے, آرام ان کو ملنا چاہیے, رات میں سو اس کا بھی خیال رکھو, تمہارے مہمان کا تمہارے اوپر حق ہے, مہمان آتا ہے تو میزبان بھی اس کے ساتھ شریک رہے, اس کی دل جوئی کرے, ساتھ میں شریک رہے, تمہارے مہمان کا بھی تم پر حق ہے اس کا خیال رکھو. ایک طرف حضرت سلمان نے حضرت ابو الدرداء کی دینداری کے نام پہ جو اس حد تک آگے بڑھنے والی کیفیت تھی جس میں ان سے بعض فرائض چھوٹ رہے تھے, بعض حقوق متاثر ہو رہے تھے, ان کی یاد دہانی کروائی, لیکن کیا کیا. یہ تھوڑی کہ ہمارے سماج میں ایک بڑا عجیب معاملہ ہے, آدمی کو دیندار دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں اتنی دینداری بھی اچھی نہیں. ٹھیک ہے, اتنی دینداری اچھی نہیں, سوال یہ بھی ہے کہ اتنی بے دینی بھی تو اچھی نہیں. آدمی کہتے ہیں آدمی کو دنیا کی بھی فکر کرنی چاہیے, ٹھیک ہے, اسلام یہی کہتا ہے کہ آپ کو دنیا کی بھی فکر کرنی چاہیے, لیکن بولنے والے وہ ہیں جو یہ کہتے ہیں جو دنیا ہی میں سب کچھ ڈوبے ہوئے. بھائی یہ بات صحیح ہے کہ کوئی آدمی دین کے نام پہ حد سے تجاوز کر رہا ہے تو اسے کہا جائے کہ بھائی دیندار بنو تو سب کے حقوق کا خیال رکھتے ہوئے دینداری نبھاؤ,
لیکن یہ بھی تو آدمی کو سوچنا چاہیے میں دنیا داری میں کتنا چلا گیا ہوں کہ پلٹ کر اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آنا مجھے گوارا نہیں ہے. کاروبار میں آدمی اتنا ڈوب جائے کہ اسے اپنے واجبات اور فرائض یاد نہ رہے, آدمی راتوں میں ایسے سوئے کہ اسے اللہ تعالیٰ کے حقوق یاد نہ رہے, آدمی کمانے میں اتنا مگن ہو جائے کہ دنیا ہی کو اپنا مقصد بنا لے, آخرت جنت سب بھول جائے, یہ بھی تو کوئی دینداری نہیں. ساعتوں و ساعت, یہ گھڑی اگر ایمان گھٹتا ہے تو دوسری گھڑی ایمان بڑھنا بھی چاہیے. صحابہ کی زندگیاں اسی کا نمونہ تھی. آپ دیکھو جب خواہشات کا غلبہ ہوا, حضرت معیز حضرت غامدیہ رضی اللہ عنہما سے زنا جیسا جرم سرزد ہو گیا. یہ کوئی اچھی بات نہیں, بہت بڑی بات ہی, بہت غلط بات. لیکن اس کے بعد جو ان کے اندر وہ کیفیت آئی کہ اللہ کی طرف پلٹ کر آنا چاہتے, توبہ کرنا چاہتے, پاک ہونا چاہتے, یہ بھی تو ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے نمونہ ہے. صحابہ کی زندگیاں ہم اور آپ سنتے ہیں. دیکھیے ایک بہت عجیب بات ہے اور انسان کی طبیعت میں, مزاج میں یہ بات ہے, کوئی بھی واقعہ پیش آتا ہے, کوئی بھی واعظ و نصیحت آپ بھی سنتا ہے, کوئی بھی کتاب پڑھتا ہے, کوئی بھی چیز سیکھنے کو ملتی ہے, آدمی ہمیشہ اپنے مطلب کی بات لے کر کھسک لیتا ہے. بات پوری ہونی چاہیے نا. قرآن و سنت میں جب آپ کو کوئی بات بتائی جا رہی, کسی بات کے دو پہلو ہیں تو دونوں پہلوؤں پہ نظر ہونی چاہیے. یہ بڑا عجیب معاملہ ہے کہ لوگ دینداری کے نام پہ بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی دینداری کو بھی اسلام کہتا ہے, اس حد تک رکھو کہ تمہارے اپنے گھر والوں کے حقوق متاثر نہ ہو. ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے, لیکن یہ بھی تو صحیح نہیں ہے کہ آپ یہ بات کہیں لیکن خود آپ دنیا دار بنے رہیں. اسلام کہتا ہے کہ آپ کو یہ توازن برقرار رکھنا چاہیے, یہ اعتدال برقرار رکھنا چاہیے کہ آپ کی دنیا سے آپ کٹے نہیں لیکن آپ کی دنیا آپ کو اپنی آخرت سے کاٹے بھی نہیں. یہ دونوں چیزوں میں آپ کو یاد رکھنا چاہیے. اور دوسری بات, آپ اس دنیا میں ہیں ضرور لیکن یہ دنیا میں آپ اس دنیا میں اپنی آخرت کے لیے جینے والے, یہ بھی بھولنا نہیں چاہیے. کتنا فرق ہے ہماری سوچ میں اور کتاب و سنت کی ان تعلیمات میں. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ مسلمان دنیا میں رہتا ہے, دنیا کو استعمال کرتا ہے, برتتا ہے, لیکن وہ جہاں کہیں رہے اس کا مقصد اول و آخر اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور آخرت کی کامیابی ہوتی ہے. اور آج یہ صورت حال ہے کہ بندہ جہاں کہیں رہے, حتیٰ کہ معاف کرے, بسا اوقات مسجدوں میں آ کر بھی ہم دنیا ہی کے رہتے ہیں. اس کا اندازہ کیسے معلوم؟ ایک چھوٹی مثال سے آپ دیکھیں. ہم اپنی دعاؤں کے بارے میں سوچیں, ہم اپنی دعا میں کیا مانگتے ہیں, ہم اپنی دعاؤں میں کیا مانگتے ہیں. ہم صحت مانگتے ہیں, ہم کاروبار میں کاروبار, اچھا کاروبار مانگتے ہیں, کاروبار میں ترقی مانگتے ہیں, ہم دنیا کی مختلف نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتے ہیں. اللہ کے بندوں, مسجد میں آ کر صحیح, کم سے کم یہاں آ کر اپنی آخرت مانگنا نہ بھولو. کم سے کم کتنی ایسی ہماری دعائیں ہیں, یہاں آ کر بھی ہم اپنی دنیا ہی مانگتے ہیں. باہر کی دنیا میں تو دنیا ہی کمائی, دنیا ہی کے لیے جیتے رہے, لیکن مسجد میں آ کر بھی اگر ہمیں اپنی آخرت نہ یاد آئے, ہمیں آخرت میں جہنم سے نجات نہ یاد آئے, جنت پانے کا شوق ہمارے اندر پیدا نہ ہو, ہم اللہ سے یہ نہ مانگے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دنیا میں رکھ لیکن مجھے دنیا کا مت بنا, اے اللہ پیسہ میرے ہاتھ میں رہے لیکن میرے دل میں اسے نہ بٹھا, پیسہ میرا غلام رہے میں پیسے کا غلام نہ بنو, اے اللہ تعالیٰ دنیا اتنی دے جس سے میں دنیا سے بے نیاز ہو جاؤں لیکن اتنی دنیا کبھی نہ دے جو دنیا تجھ سے مجھے دور لے جائے. یہ دعائیں تو ہماری زندگی میں کبھی نہیں آتی نا. کیوں؟ وجہ اس کی اصل میں یہی ہے کہ ہم اور آپ جہاں ایک طرف دینداری کے نام پہ بعض لوگ غرور کا شکار ہوتے ہیں تو دنیا داری کے نام پہ ہم اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں جہاں سے ہمیں پلٹ کر آنے کا نہ کوئی ارادہ نہ کوئی فکر ہے. سبحان اللہ, قرآن و سنت میں آپ نے ایک لفظ سنا ہے, لفظ توبہ, توبہ کرنا, توبہ کرنا. ہم عام طور پر اس کا معنی یہ سمجھتے ہیں کہ بندہ کوئی گناہ کرے تو اللہ کے سامنے کہ اللہ میں توبہ کرتا ہوں, اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں. یہ صحیح ہے, اس کو توبہ کہتے ہیں کہ آپ اور ہم کوئی گناہ کر بیٹھتے ہیں, کوئی غلطی کر بیٹھتے ہیں, اللہ سے ہم توبہ کرتے ہیں, استغفار کرتے ہیں, یہ توبہ اس کو کہتے ہیں. لیکن توبہ کا حقیقی معنی کیا ہے معلوم ہے؟ عربی زبان میں لفظ توبہ کا معنی ہی ہوتا ہے بندے کا پلٹ کر واپس آنا, بندے کا پلٹ کر آنا. کیسے؟ اللہ کے نبی نے مثال دی تھی نا کہ اللہ کے نبی نے ایک سیدھی لکیر کھینچی, پھر اللہ کے نبی نے دائیں بائیں لکیریں اللہ کے نبی نے کھینچی, اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ سیدھا راستہ ہے اور یہ دو دائیں بائیں راستے, ان میں سے ہر راستے پر شیطانوں میں سے کوئی بلانے والا مقرر ہے جو بندے کو بلاتا ہے. اب غلطی کیا ہے؟ بندہ سیدھے پہ راستے پہ جاتا جاتا کبھی دائیں جھانکتا ہے, کبھی بائیں جھانکتا ہے,
तो कभी दाएं रास्ते पे निकल जाता है, कभी बाएं रास्ते पे निकल जाता है। तौबा ये है कि उस गलत रास्ते जाते जाते आपका मेरा शुरूर जागे, मेरा और आपका एहसास जागे, मेरा और आपका जमीर जागे, और हम कहें कि नहीं ये तो मेरा रास्ता नहीं, अल्लाह ने मुझे इस रास्ते पे चलने के लिए तो नहीं पैदा किया, मैं और आप पलट कर वापस आए, वापस आकर फिर से सिराते मुस्तकीम पे चले। तौबा इसको कहा जाता है अल्लाह के बंदो। अरबी जबान में लफ्ज तौबा का माना ही पलट आना, वापस लौट कर आना है। हाजिने गिरामी कद बात यही आपके सामने रखना चाहता हूं कि कुरान और सुन्नत की ये जो तालीमात हैं, ये जो वाकया हजरत हंजला का मैंने आपके सामने रखा, इसका दूसरा बड़ा अहम सबक यही है कि किसी लम्हे हम गाफिल हो जाते हैं, किसी लम्हे हम भटक जाते हैं, या अल्लाह माफ फरमाए हत्ता के गुनाह भी हो जाते हैं। ऐसा नहीं कि गुनाह कर सकते नहीं, अगर गुनाह भी हो जाए जहां हम हो वहां से अपने जमीर को इतना जिंदा जरूर रखें, कम से कम इतनी जिंदगी तो बाकी रहे हमारे जमीर के अंदर कि हम वहां से अल्लाह की तरफ पलट कर आने की फिक्र करें। और जिस कदर ये जज्बा रहेगा, 100 बार भी अगर हम भटकेंगे 101 बार इंशाल्लाह हम पलट कर आएंगे। और अगर ये जज्बा नहीं होगा, एक बार का भटका भी बर्बाद हो जाएगा अगर पलट कर आने की फिक्र नहीं होगी। जरूरी नहीं कि बर्बाद होने के लिए आप बार बार भटकें, बार बार बहकें। अगर ये तौबा ना हो, पलट कर आने का जज्बा ना हो, तो फिर एक बार भटक कर भी आदमी हमेशा के लिए बर्बाद हो सकता है। हाजिने गिरामी कदम आज की इस खुतबे जुमा में जो बात मैं आपके सामने जिक्र करना चाह रहा था वो यही कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया कि कभी कदम डगमगाते हैं तो अगली बार कदम मजबूती से जमाना सीखो। कभी ऐसा होता है कि हम जरा इधर उधर हो जाते हैं तो वापस पलट कर आना सीखो। और कभी हम जरा दुनिया में मशगूल मसरूफ हो जाते हैं तो फिर इस दुनिया से दामन छुड़ाकर अल्लाह ताला की बंदगी की तरफ वापस लौट कर आना सीखो। ये वाकिया हजरत हंजला का हम और आपको ये सिखाता है। और ये जो बंदा सीख ले कि ईमान घटता है तो उसे बढ़ना भी चाहिए, और कभी अगर ईमान घटता है और दोबारा बढ़ता है तो इसे निफाक नहीं कहते, ये अगर हम समझ जाएं तो इस दुनिया में जिंदगी जीने का सलीका मुझको और आपको आ जाएगा। अल्लाह ताला से मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को जिंदगी में ये तवाजुन बरकरार रखते हुए बार बार अल्लाह ताला की तरफ पलट कर आने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको अपनी दुनिया भी अपनी आखिरत के लिए और अपनी आखिरत अपनी दुनिया में तलाश करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को खवातीन को जो कुछ हम कहते सुनते हैं कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको अपने हिफ्ज व अमान में रखे। जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफा अता फरमाए, जो लोग इंतकाल कर गए अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, और जो लोग किसी भी परेशानी में मुब्तला हैं अल्लाह उनको उनकी परेशानियों से आज़ाद फरमाए, जो कर्जदार हैं उनके कर्ज की अदायगी के असबाब अल्लाह ताला मुहैया फरमाए, और जो लोग किसी भी किस्म की परेशानी में मुब्तला अल्लाह परेशानियों से आज़ादी दिलाए, और दुनिया और आखिरत में हम और आपको अल्लाह ताला का महबूब बनकर जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जान व माल इज्जत व आबरू की हिफाजत नसीब फरमाए, और जो कुछ हम अल्लाह ताला से मांगते हैं अल्लाह ताला उनसे नवाज कर उससे करीबी हम और आपको रखे। अल्लाह हम और आपको गफलत की जिंदगी से बचा ले। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।